ظالمو خبردار ہمارے ساتھ ڈیرا سچا سودا کے پرمکھ سنت رام رحیم جی ڈیرا سچا سودا کا پورا کانسیپٹ کیا لوگوں سے سودا یہ کرتے ہیں نشا خوری ہے ماساہار ہے ویشاورت یہ آپ ہمیں دے جاؤ یہ آپ ہمیں دے جاؤ یہ آپ ہمیں دے جاؤ یہ گرو دکشنا ہے ہماری آپ نے 400 لوگوں کو نپنسک بنا دیا آپ نے جی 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 بھگوان نے خیال دیا کہ اس طرح سے بھی لوگوں کو بدلا جائے لکھتے ہم ہیں دھن ہم بناتے ہیں ساز ہم موقع پہ کئی بار تو ایٹ دا اسپاٹ بتاتے ہیں کہ ایسے بجاؤ تو آپ انگلش بھی لکھ رہے ہیں تو ذرا نیور ایور سنا دیجیے آئی فورگیٹ یو نیور ایور I forget you never ever. Without you, my life never ever. Without you, my life never ever. You are mine forever, forever. You are the love, Georgia. You are the love, Georgia. You are the love, Georgia. मारने साले का खोपड़ी तोड़ साले का. भाग्य और हमारे सिर में टक्कर मार. हमारे सिर में टक्कर मार. हमारे सिर में टक्कर मार. अरे कहना क्या चाहते हो? इस गाड़ी को आप देखिए. لینڈ کروزر گاڑی کو گرو جی نے کس طریقے سے بنا دیا کلر بھی پنک اور وائٹ یہ سب کمبینیشن اے ٹو زیڈ ہم کرتے ہیں فاوڑا بیج بو لیتے ہیں ہر کام کر لیتے ہیں ایکسٹیریئر انٹیریئر ڈیزائنر ہیں بھگوان نے اتنے ٹیلنٹ دیے اگر آپ کو گناتے جائیں تو گناتے چلے جائیں 32 نیشنل گیم ہم کھیلے ہیں والی بال ہے کرکٹ ہے نیشنل سٹائل کبڈی ہے بیڈمنٹن ہے لان ٹینس ہے شارٹ پٹ ہے ہیمر تھرو ہے جیولن ہے ڈسکس ہے اور باسکٹ بال ہے تھرو بال ہے 2020 کا میچ ہم نے شروع کروایا آئی پی ایل ٹیم کے ہمیں لگتا ہے 30-40% بچے وہاں سے ہم سے ٹپس لے کے آئے ہیں بیٹسمین کے روپ میں اوپنر تھے اور بولر بھی اوپنر تھے ہم لیگ اسپنر تھے آف اسپنر بھی تھے ہم وکٹ کیپر بھی تھے اور فیلڈر کہیں بھی روک دو وہ بھی کرتے چاہتا تو سی گریٹ ہو تو